अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है रंगरेज मेरे। वीडियो शुरू होने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल परनिया वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। तुम जानती हो हरीम तुमने क्या किया है? वो सदमे में घिरा पूछ रहा था। मेरा इरादा गलत नहीं था। मैं डर गई थी इस वक्त। हरीम का लहजा आंसुओं की आमिज़श लिए हुए था। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया था और कुछ नहीं। न जाने वो किस मुश्किल से गुजरकर मुझसे राब्ता कर पाई होगी और तुमने इसकी हर आस हर उम्मीद तोड़ डाली। वो मोबाइल उठाते हुए जिस बेताबी से ब्लॉक लिस्ट खंगाल रहा था, इसने हरीम का दिल मुट्ठी में कर लिया। यही एक पल तो था जिसका वो सामना नहीं करना चाहती थी। आई एम सॉरी ज़ियाद। खुद से पूछो तुम्हारा ये अमल माफ़ी के लायक है? वो सर्द महरी से बोला तो आंसू हरीम के रुखसारों पे फैलने लगे। मुझे इस वक्त यही ठीक लगा। मैं जानती हूँ कि गलत था, इसीलिए बता दिया। वो कोई जवाब दिए बिना मोबाइल लिए बालकनी में निकल गया तो हरीम दोनों हाथों में चेहरा छुपाए बिस्तर पे गिर सी गई। बिछड़ते वक्त इन आँखों का भर जाना ज़रूरी था। तुम्हारे बिन मेरा चुपचाप मर जाना ज़रूरी था। मैं हंसकर झेल लेता दिल पे सारे वार किस्मत के। मुझे बाखबर कर देते अगर जाना ज़रूरी था। मैं जीवन के सफ़र में हंस के सब कुछ सह गया, लेकिन जो तुम बिछड़े तो फिर मेरा बिखर जाना ज़रूरी था। मेरे साथ ये मत करो ज़ियाद, मैं मर जाऊंगी। मेरे पास तो तुम्हारे अलावा और कुछ है ही नहीं। हरीम का दिल कुर्ला रहा था। नुसरत ने धोने वाले कपड़े इकट्ठे करने शुरू किए। आज वॉशिंग मशीन लगाने का इरादा किया तो घर के कोने खुदरों में से भी जैसे कपड़े निकलते चले आ रहे थे। इस कदर नालायक औलाद है मेरी। 70 बार कहा है कि गंदे कपड़े खूंटी पे टांगा करो, पर नहीं, चाहे तो बिस्तर के नीचे चाहे कुर्सी पे ढेर लगा दे। वो बुड़बुड़ाते हुए खूंटी पर से खींच खींच कर कपड़े उतार रही थीं जब धप की आवाज़ के साथ कोई चीज़ नीचे गिरी। नुसरत ने बेतवज्जही से देखा। स्याह रंग के नई नकोर बटवे ने इनकी तवज्जो अपनी तरफ खींची। उन्होंने बेइख्तियार झुककर बटवा उठाया तो वो वज़नी था और फूला हुआ भी। लो, बटवा तो घर ही भूल गया, खाली तो नहीं लग रहा। नुसरत ने कपड़े चारपाई पर डालते हुए बटवा खोला तो 3 अदद 5,000 और बाकी हजार हजार के कड़कड़ाते हुए नोटों ने इनके वजूद में सनसनी दौड़ा दी। या अल्लाह, इतने रुपए! बाप ने कभी भी जुल्फी को मोटरसाइकिल के पेट्रोल के लिए 500 से ज़्यादा का नोट नहीं दिया था। हाँ, महीने बाद इससे यकमश्त 3,000 मिलते थे जो वो सिगरेट और पान के उधार की मद में एक हाथ से लेकर दूसरे से थमा आता। तो नुसरत मरकर भी इस गलत फहमी में मुब्तला नहीं हो सकती थी कि जुल्फी ने अपना जेब खर्च जमा किया हुआ है। इनकी आंखें फटीं। 2 बार नोटों की गिनती करके भी जब वो 50,000 ही रहे तो उन्होंने जल्दी से अपनी अलमारी के खुफिया खाने में डाल दिए। आज आ लेने दो इसे। ये कौन सा मुनाफा है जो हज़ारों में मिल रहा है, और ये कौन सी नौकरी है जो हमसे ही छुपाई जा रही है। कम बख्त मारा, कहीं बाप का स्टोर ही ना बेच डाले। नुसरत का दिल कभी जुल्फी की कमाई के ख्याल से खुश होता तो कभी उन्होंने अनहोने ख्यालात से लर्जने लगता। शोहर को कुछ भी बताने से पहले वो जुल्फी से इस मुद्दे पर बात करना चाहती थी। अगर काम कर ही रहा था तो बाप से क्यों छुपा रहा था? बल्कि ये तो अच्छी बात थी कि इन्हें पता चलता जुल्फी भी अब जिंदगी को संजीदगी से ले रहा है और शादी करके बीवी की जिम्मेदारी उठाने के लायक हो चुका है। मशीन लगाए घर भर के कपड़े धोते हुए नुसरत ने जाने क्या कुछ सोच डाला था। शाज़ल के प्रपोजल और इसके गैर मतवक्का जज्बाती मेलान ने मायरा को हकीकतन उलझन का शिकार किया था। भला इसका
کون سا ماضی میں ایسا رشتہ رہ چکا تھا مائرہ کے ساتھ کہ اب چوتھی شادی کی بار اسے مائرہ یاد آ گئی۔ مائرہ نے سر جھٹکا۔ دماغ خراب ہے اس کا، جب کوئی اور نہیں ملی تو میں نظر آ گئی۔ وہ کلسی جب سے شازل نے اسے پرپوز کیا تھا تب سے نہ چاہتے ہوئے بھی ذہن بار بار اس طرف پلٹ رہا تھا، ورنہ اس سے پہلے مائرہ نے کبھی شازل سے بہت اچھی دوستی کے ہونے کے باوجود ایسا سوچا تک نہ تھا۔ وہ کئی سالوں سے امریکہ میں تھا، شادی کے لیے بھی اس نے وہیں کی لڑکیوں کو چنا۔ بے پناہ بے تکلفی اور واٹس ایپ پہ مستقل رابطے کے دوران کبھی ہنسی مذاق میں اشارتاً بھی اس نے ایسی بات نہیں کی تھی جس سے اندازہ ہوتا کہ وہ ماریا کے لیے ایسے جذبات رکھتا ہے۔ تو پھر اب اچانک کیوں؟ مائرہ پریشان ہوئی۔ اسے نہ جانے کیوں یہی لگ رہا تھا کہ یہ سب رابعہ کر رہی ہیں۔ انہوں نے ہی بھانجے کو کہا ہوگا کہ میری بیٹی کی ضد ختم کر دو۔ بھلا اتنا ہی آسان ہوتا ہے ایک تصویر کھرچ کر دل میں دوسری تصویر لگا لینا؟ اس نے اپنی قریبی دوست نازیہ سے فون پر بات کرتے ہوئے کہا تو وہ صاف گوئی سے بولی، سوری ٹو سے مائرہ، عباد ہو یا زیاد، تمہارے دل میں کم از کم محبت تو نہیں ہے ان کے لیے؟ مائرہ جلبلائی، تمہیں کیا پتا، یہ صرف بدلے کی خواہش ہے جو تمہیں چین نہیں لینے دے رہی۔ مائرہ، ذرا اپنے دل میں اچھی طرح جھانک کر دیکھو۔ نازیہ اول تا آخر اس کی ساری کہانی سے واقفیت کی بنا پر اکھڑ تجزیہ کر رہی تھی۔ اس کھرے تجزیے پر مائرہ سلگ اٹھی، تو تمہارا خیال ہے کہ میری زندگی برباد کرنے والوں کو میں یوں ہی چھوڑ دوں ہیپی لائف انجوائے کرنے کے لیے؟ اس نے دانت کچکچائے۔ میری جان، اس بندے نے کون سے وعدے کیے تھے تمہارے ساتھ زندگی گزارنے کے؟ قصوروار تو اصل میں تمہاری پھپھو ہی لگتی ہیں مجھے، جو بچپن سے ہی تمہارے ذہن سازی کرتی آ رہی ہیں کہ تم ہی ان کی بہو بنو گی۔ کاش یہی ذہن سازی وہ اپنے بیٹے کی بھی کر لیتی۔ نازیہ نے لگی لپٹی رکھے بغیر کہا تو مائرہ چپ سی ہو گئی۔ ہوش کے ناخن لو، وقت ابھی تمہاری مٹھی میں ہے مائرہ۔ جیسے سب زندگی سے اپنے حصے کی خوشیاں وصول کر رہے ہیں ویسے تم بھی کرو۔ وہی کر رہی ہوں جس پہ تمہیں 100 اعتراض ہیں، مائرہ نے ناراضی سے کہا۔ زندگی سے وصولی کرنے کو کہا ہے، دوسروں سے نہیں۔ نازیہ ترنت بولی، دیکھو مائرہ، میرے اور تمہارے اسٹیٹس میں بہت فرق ہے، شاید میری سوچ سے تم متفق نہ ہو، لیکن دوسروں کی خوشیاں چھین کر اپنے نام کرنے کی کوشش میں ہم اپنے حصے کی خوشیاں اکثر گنوا بیٹھتے ہیں، اور ہمیں جوش میں اندھے ہو کر احساس ہی نہیں ہوتا اس بات کا۔ تو تمہارا خیال ہے کہ مجھے خوشی سے پھولے نہیں سمانا چاہیے اس گھسے پٹے پرپوزل پہ؟ کیا میں اسی قابل ہوں کہ کوئی مجھے اپنی چوتھی بیوی بنائے؟ وہ پھٹ پڑی۔ تو مت کرو، کس نے کہا ہے کہ زبردستی ہے؟ نازیہ اس کی بات کے جواب میں اپنی بات پہ زور دیتے ہوئے بولی، یہ پرپوزل تو ایک ریزن ہے، ایک کھڑکی ہے جہاں سے تم دوسری طرف موجود دنیا میں جھانک سکتی ہو۔ تمہاری اس محدود سوچ والی دنیا سے نکلنے کا راستہ بنا ہے یہ پرپوزل۔ تم بے شک شازل کے پرپوزل سے انکار کر دو مائرہ، لیکن خدارا اس محدود سوچ سے نکلو، نئی راہیں تلاشو اپنے لیے۔ وہ جیسے زچ آ گئی تھی۔ مائرہ نے گہری سانس بھری اور اکتا کر بات سمیٹ دی، چلو ٹھیک ہے یار، پھر بات ہوگی، ابھی میرا دماغ بہت خراب ہو رہا ہے۔ اوکے ٹھیک ہے، بس ریلیکس رہو، پازیٹیو رہو، انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا تمہارے لیے، نازیہ نے خلوص سے کہا تو مائرہ نے موبائل آف کر کے ایک طرف ڈال دیا اور سر ہاتھوں میں تھام لیا۔ حیان، وہ پھولی سانسوں کے ساتھ اس کے پیچھے بھاگی۔ اب اللہ جانے حیان نے اس کی آواز سنی تھی یا نہیں، یا سن کر نظر انداز کر دیا تھا۔ آمنہ کو دوسرا خیال زیادہ سچا لگ رہا تھا۔ ہاتھ میں شاپنگ بیگز لیے وہ پر ہجوم سڑک پہ لمبے ڈگ بھرتا جا رہا تھا۔ ایک تو اس شخص کی ٹانگیں اتنی لمبی ہیں، اتنا تیز بھی بھلا کوئی چلتا ہے؟ وہ اب تقریباً بھاگ کر اس کی ہم قدم ہوئی۔
حیان نے اسی رفتار سے چلتے ہوئے گردن گھما کر اچرتی نگاہ اس پر ڈالی مگر رفتار کم نہیں کی۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلدی ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔